बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोगी सलीम। बात करेंगे उज़्मा खान साहबा की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है लाहौर में, उस हवाले से कुछ बात कर लेते हैं मलिक रियाज साहब की। और FIR भी का अंदराज हो चुका है जो कल हम बात कर रहे थे। तो खैर पहले बात शुरू करते हैं लाहौर के हवाले से। लाहौर प्रेस क्लब में जब प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हुई तो वहाँ पर कुछ ऐसा देखने को मिला कि जो नहीं होना चाहिए था। वहाँ पर लाहौर प्रेस क्लब इंतज़ामिया की जानिब से जो वहाँ पर यूट्यूबर्स थे या जो दीगर डिजिटल जो प्लेटफॉर्म हैं यूज़ करते हैं, उनको बाहर निकाल दिया गया और कहा गया कि ये लाहौर प्रेस क्लब की तरफ से सख्ती से इसका इनकार किया गया है कि आप लोग वहाँ पर कोई भी वीडियो नहीं बना सकते क्योंकि आपको अलाउ नहीं है, और आप वहाँ पर किसी किस्म की जो लाइव स्ट्रीमिंग है वो भी नहीं कर सकते। तो हुआ ये कि वहाँ पे जो डिजिटल मीडिया के लोग थे, यूट्यूबर्स थे, जो इधर उधर के जो प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे कि सोशल मीडिया के, उनको निकाल दिया गया। उसके ऊपर कुछ दोस्तों ने प्रोटेस्ट भी किया, और मेरे ख़्याल से कि अब क्योंकि वक्त और दौर जो है वो चेंज हो चुका है, तो अब सिर्फ मेन स्ट्रीम मीडिया का हक़ नहीं रहा किसी हवाले से। आप जो अच्छा काम कर रहे हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, जो सिटीज़न जर्नलिज़म कर रहे हैं, उनका यह राइट बनता है कि वो इसको अप्रोच भी करें, इन लोगों की कवरेज भी करें और फिर जो अपना एनालिसिस है वो भी दे सकें। खैर ये बात होगी कुछ इस तरह से। उसके बाद उज़्मा खान साहिबा अपने वकील के साथ आई थी, और ये सारा जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी ये मैंने जो देखी, जिसमें मुझे लगा कि ये सारी एक प्लान के तहत थी। और उज़्मा खान को ये कहा गया कि आपने बिल्कुल भी नहीं बोलना, और अगर बोलना भी है तो वो आपने अपने लॉयर के थ्रू बोलना है। कोई आपको सवाल आता है तो आपने ये कहना है कि मेरा ये जवाब जो है ये लॉयर देगा। लेकिन लाहौर प्रेस क्लब में काफ़ी फटा रहा, और जो साफ़ी थे उन्होंने एहतजाज किया। उन्होंने कहा कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है ये उज़्मा खान ने अरेंज की है, ना कि किसी वकील ने। वकील अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे दे, बता दे, केस की हालत बता दे, FIR के बारे में बता दे, जो कमज़ोर FIR है दफ़ा हैं उनके बारे में बता दे कि ये दफ़ात जो हैं ये कमज़ोर लगाई गई हैं, मज़ीद सख्त करनी चाहिए, जो भी मामला है। लेकिन जो उज़्मा खान साहिबा हैं वो अपने मुंह से यहाँ पर बताएं, ताकि ये बात ऑन द रिकॉर्ड आ जाए कि उन्होंने ये बात कही है या नहीं की। क्योंकि वकील कल को कह सकता है कि जी मैंने कही थी, उज़्मा खान ने तो नहीं कही थी। तो इसके ऊपर बड़ा प्रोटेस्ट किया, साफ़ियों ने दंगा मुश्ती रही। हसन खान नियाज़ी साहब हैं वो भी कहते रहे कि आप लोग बात सुने, लेकिन फिर आखिरकार मजबूरन उज़्मा खान को बोलना पड़ा। तो उज़्मा खान ने जो अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में फिर कहा कि मैं 2 साल से उस्मान खान के साथ ये दोस्ती थी मेरी, उन्होंने इतराफ़ किया इसका। और उसके बाद उन्होंने कहा कि हम दोनों आपस में शादी करना चाहते थे, मुझे उन्होंने शादी का कहा था, लेकिन 5 महीने पहले फिर इनकार कर दिया था। और जो उस्मान खान की जो बेगम हैं उनसे मेरा पहला रब्ता जो हुआ वो मेरे घर में मकान में हुआ। और उन्होंने कहा कि जो मुझ पर इल्ज़ाम लगाया गया कि उस्मान खान की बेगम ने कहा था कि जिस घर में रह रही थी ये मेरे खावंद का घर है, यानी उस्मान का घर है, तो इसलिए मैं बग़ैर इजाज़त लिए वहाँ पे जाकर मैं रह सकती हूँ। तो मुझे नहीं था, लेकिन उन्होंने बताया कि ये जो घर है ये उनके करीबी दोस्त के नाम पे था। वो उन्होंने किरायानामा भी दिखाया। इससे ये ज़ाहिर हुआ कि ये जो मकान है ये है तो किराए का, लेकिन ये किसी और के नाम है, थर्ड पार्टी के नाम है। इस पर बड़ी कन्फ्यूज़न हुई कि उज़्मा खान ने अगर मकान लिया हुआ है तो अपने नाम से क्यों नहीं लिया हुआ, किसी और के नाम के और दोस्त के नाम से लिया हुआ है। तो इस पर बड़ा एक कन्फ्यूज़न था। तो ज़ाहिर बात अगर ये देखा जाए तो फिर लगता है कि उस्मान ने ही मकान लेकर DHA में दिया हुआ था। मेरा एक तज़िया हो सकता है उस्मान पैसे वाली पार्टी है, पैसा उसके पास है, तो उसने लेके दिया होगा। और उज़्मा कहाँ से पैसे अरेंज करती, कहाँ से पैसे देती, DHA में रहना आसान काम थोड़ा है। तो उन्होंने कहा कि ये थर्ड पार्टी है, इन्होंने ये मकान लिया हुआ था, तो ये जो घर है ये उस्मान का नहीं है, इस तरह से। उसके बाद उस्मान ने कहा कि मेरे जो मैं अगर चाहती तो ये मामला ख़त्म कर सकती थी, अगर मुझसे उस्मान की बेगम FIR के अंदराज से पहले आकर माफ़ी मांग लेती तो मैं मामला रफ़ा दफ़ा कर देती। लेकिन अब ये मामला चूँकि मीडिया में आ चुका है, अब चूँकि ये बात फैल चुकी है, तो मैं आखिरी दम तक लड़ूंगी, मरूंगी, और मुझे इंसाफ चाहिए। अब इंसाफ क्या चाहिए, ये बड़ी मज़े की कहानी है, बहुत ही मज़े की कहानी है। इंसाफ अब क्या चाहिए, इंसाफ ये चाहिए कि उनके घर में जो उस्मान की बेगम आई हैं उन्होंने धमकियां दी हैं, थ्रेट किया है, वो इंसाफ चाहिए। बाकी उन्हें कुछ इंसाफ नहीं चाहिए। और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये भी कहा, बड़ा इंकशाफ था, कि उस्मान अभी भी उन्हें कॉलें कर रहा है, उस्मान अभी भी उन्हें मैसेज कर रहा है और वो उन्हें इग्नोर कर रही हैं, मैसेज का जवाब नहीं दे रही। ये तो थी यहाँ तक की कहानी। अब दूसरी कहानी आ जाते हैं FIR की तरफ।
ایف آئی آر کیسی ہوئی؟ ایف آئی آر حسان نیازی اور عظمیٰ خان، ان کی بہن ہما خان لاہور تھانے کے باہر ٹھہری رہیں۔ پھر آخر جب یہ معاملہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ اس کو ہائپ ملی تو یہ ایف آئی آر کا اندراج ہو گیا۔ ایف آئی آر کے اندر ملک ریاض صاحب کی جو بیٹیاں ہیں ان کو نامزد کیا گیا ہے، ان کا نام لیا گیا ہے۔ ملک ریاض نے یہ ٹویٹر پہ کہا تھا کہ وہ اس سارے معاملے سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں، لیکن جب یہ سارا معاملہ کھلا اور جب یہ سارا معاملہ آگے بڑھا تو آپ نے دیکھا کہ اس میں ملک ریاض صاحب کی انوالومنٹ نظر آئی۔ اب اس کے اوپر دو نریٹیو ہیں۔ ایک نریٹیو یہ ہے جو ہما خان اور عظمیٰ خان کو سپورٹ کر رہا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ یتیم تھے اور ان کے گھر میں ملک ریاض کی بیٹیاں گھسی ہیں اور انہوں نے آ کر ان کو مارا پیٹا ہے، تو یہ ناانصافی کی ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا موقف یہ ہے کہ یہ ناانصافی صرف لڑکیوں کے ساتھ کیوں کی گئی، ان کی ویڈیوز بنائی گئی، ان کی ویڈیوز لیک کی گئیں، ان کا تماشا بنایا گیا، جو بندہ ساتھ میں انوالو تھا یعنی کہ عثمان خان، اس کو میڈیا پہ کیوں نہیں لایا گیا، اس کو اس کی بیگم نے کیوں نہیں روکا؟ اگر عظمیٰ خان نے اس کے خاوند کو ورگلایا ہے تو اس میں صرف عظمیٰ خان کا قصور نہیں ہے بلکہ عثمان خان کا بھی قصور ہے۔ اب تیسرا ایک نریٹیو یہ آ رہا ہے کہ اس سارے معاملے میں کہ یہ دو بڑے گھروں کی کہانیاں ہیں، جس میں یہ ہوا ہے کہ امیر زادوں کی لڑکیاں ہیں اور امیر زادے جو ہیں اس طرح کی حرکتیں کرتے رہتے ہیں، ان کو جب اپنی بیگمیں پسند لڑکوں کو نہیں آتی تو وہ پھر اسی طرح سے باہر منہ مارتے ہیں اور بڑے بڑے اچھی جو ایکٹریس ہوتی ہیں، اداکاریں ہوتی ہیں، ان کے ساتھ دوستیاں ان کی ہو جاتی ہیں اور پھر یہ لمبا چلتا رہتا ہے، اور جو لڑکی ایکٹریس ہوتی ہے وہ وقتی طور پر ان کے ساتھ رہتی ہے، وہ اپنا فائدہ اٹھاتی ہے، کسی جگہ پر کام نکلواتی ہے اور پھر وہ چلی جاتی ہے۔ یہ سٹوری ڈیولپڈ ہو رہی ہے، لیکن اب معاملہ یہ ہے جو میرے نزدیک یہ ہے کہ ایک تو ملک ریاض صاحب کے بیٹے ہوں، بیٹیاں ہوں، جو بھی ہوں، قابل احترام ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ان کو حق نہیں پہنچتا تھا کہ وہ عظمیٰ خان کے گھر میں آ کر اس طرح سے بدماشی کریں، اس طرح سے آ کر وہ پستول نکال لیں، پیٹرول چھڑکیں یا شراب چھڑکیں، جو بھی ہے، یہ ان کا ایک ذاتی معاملہ تھا جو چل رہا تھا۔ آپ نے آ کر بدماشی دکھائی اور آ کر آپ نے دھونس دھاندلی چمکانے کی کوشش کی، وہ پھر آپ کو اب بھگتنا پڑے گا۔ اگر آپ بڑے لینڈ لارڈ ہیں، بڑے آپ زمیندار ہیں، بڑے آپ ریل اسٹیٹ کے بزنس سے وابستہ ہیں، تو آپ کی جو بیٹیوں نے کیا ہے تو وہ پھر اس ملک کے اندر ایک سزا ہے کہ آپ نے چار دیواری کا تقدس پامال کیا ہے اور دھمکیاں جان سے مارنے کی دیں تو اس کی سزا ملنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ عظمیٰ اور عثمان کا کوئی پہلا تعلق نہیں ہے، اسی طرح سے ہمارے ملک کے اندر کوئی 50-60 ہزار یا لاکھوں کی تعداد میں اس طرح سے تعلقات بن رہے ہوتے ہیں، چل رہے ہوتے ہیں، اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ اپنا تعلقات بنائے رکھتے ہیں، میڈیا پر نہیں آتا، لیکن یہ معاملہ میڈیا پر آ گیا ہے تو آپ کو ایک بھیانک چہرہ جو فلم انڈسٹری کا ہے وہ بھی نظر آتا ہے کہ یہاں پر کس طرح کی جو اداکارائیں ہوتی ہیں ان کا کسی نہ کسی بڑے اثر رسوخ والے آدمی کے ساتھ اس طرح سے ریلیشن ہوتا ہے۔ یہ حقیقت ہے، یہ شوبز انڈسٹری کا المیہ رہا ہے کہ وہاں پر جتنی بھی لڑکیاں آئی ہیں وہ بہت کم ہوتا ہے کہ وہ اپنے ٹیلنٹ کے بہاو پر آئی ہوں، لیکن ان کا جو معاملات ہوتے ہیں وہ اسی طرح سے کسی بڑے سیٹ کے ساتھ، کسی بڑے سیاستدان کے ساتھ، کسی بڑے تاجر کے ساتھ اور کسی بڑے ریل اسٹیٹ کے کاروبار کے وابستہ افراد کے ساتھ ان کا ایک تعلق ہوتا ہے، اور اس تعلق کو استعمال کرتے ہوئے فلم انڈسٹری میں زندہ رہتی ہیں، اور اس تعلق کے بہاو پر وہ جو بھی ان کا دوست ہوتا ہے وہ پھر ان کو استعمال کرتا رہتا ہے اور پھر اس طرح ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ یہ ایک ساری چیزیں سامنے نظر آ رہی ہیں، لیکن اس میں عظمیٰ خان کا جو میں نے اب مزید بریک بینی سے جائزہ لیا ہے تو عظمیٰ خان کو بھی کوئی آپ بچی نہ سمجھیں یا اسے معصوم نہ سمجھیں، وہ بھی سب کچھ جان بوجھ کر کر رہی تھی، اسے بھی پتہ تھا کہ عثمان کون ہے، اس کا بیٹا ہے، اس کی شادی ہو چکی ہے، لیکن وہ جان بوجھ کر یہ سارا کچھ کر رہی تھیں، اور جب انہوں نے اتنے مزے اڑائے، جب اتنے مزے لے لیے، پیسے اڑائے، کھا پی رہی ہیں، انجوائے کر رہی ہیں، لیکن جب اب پڑی ان کے اوپر تو اب انہوں نے ایک یتیم ہونے کا رونا شروع کر دیا ہے، اور وہ ایک سمپتی کارڈ جو عورت والا ہے وہ بھی کھیلنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ تو یہ ساری باتیں ہمیں نظر انداز نہیں کرنی چاہیے تھی اور نہ ہی کرنی چاہیے، ہمیں بالکل صاف طریقے سے ایک جو چہرہ ہے، آئینہ ہے، وہ دیکھنا چاہیے کہ اس میں عظمیٰ خان کا بھی مکمل طور پر قصور ہے، اور اس کو لوگ جو ہیں سپورٹ جو کر رہے ہیں وہ اس لیے بھی کر رہے ہیں کہ ایک وہ اس کے ساتھ جو ایک تھوڑی سی زیادتی ہوئی ہے، اس کے گھر میں گھس کر اس کے اوپر پیٹرول چھڑکا ہے، اس کو مارا پیٹا ہے،
یہ تک ہے زیادتی، لیکن عظمیٰ خان کی بھی اس سارے سنیریو میں زیادتی ہمیں کہیں نہ کہیں نظر آتی ہے کہ جب وہ عیاشی کرتی رہیں، جب وہ مل کے بیٹھ کے شراب پیتی رہیں، جب وہ مل کے بیٹھ کے کوکین پیتی رہیں اور انہوں نے انجوائے کیا، سب کچھ کیا، لیکن جب معاملہ بڑھا تو اب انہوں نے ایک جو ہے سمپتھی کارڈ کھیلنا شروع کر دیا ہے، تو اس کے اوپر بھی نظریں رکھنی چاہیے۔ لیکن ابھی تک فی الحال یہ ڈیولپمنٹ ہے، یہ سارے معاملات ہیں، ابھی یہ کیس چل رہا ہے، اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ لوگ بک جاتے ہیں یا نہیں بکتے۔ اب فیصلہ یہاں پہ ہونا ہے کہ عظمیٰ خان کہاں تک یہ کیس لے کر چلتی ہے۔ انشاءاللہ آپ سے پھر نئی جو ڈیولپمنٹ ہوگی اس کے اوپر بات بھی کرتے رہیں گے، مزید کیس کے بارے میں جو چلتا رہے گا وہ ساری باتیں آپ تک پہنچائیں گے۔ مجھے دے اجازت، انشاءاللہ آپ سے پھر ایک نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔